الیہم الصلوات پڑھو خاندان بتول کے پاس. اللهم صل علی محمد وآل محمد. میرے بزرگوں، مجھے عزیزو، اہل بیت جاہ بدارو، آقا حسین جا عزادارو، مالک کائنات اساں جی ہن قلیل عبادت کے پنجی بارگاہ ربوبیہ میں احسن انداز میں قبول فرمائے. خالق کریم، تمام محبان اہل بیت جے کہ ہی ہیڈی وڈی رسالت کھنی کوچے ہیں بازار تائیں پہنچائیں تھا پیا، اللہ انہن کے حاسدن جے شر کا محفوظ فرمائے. اللہ امین. عاشور جو ڈیں تاریخ اسلام جو اوہو ڈیں ہاں جو ابتدائے اسلام کھاں وٹھی اجو ڈیں ہاں تائیں اسلام کے اتری توانائی کہیں ڈیں میں ملی ای کو نہیں جتری طاقت عاشور جے ڈیں ملی تھس. عاشور اسلام جے ضعیف جسم میں پینجو خون ڈئی ان کے وری توانا بنائن جو نالو آ. دنیا یہ پہ سمجھو تا اللہ جے حبیب جے برقو مٹائن کھاں پو ہن دین سان جیاں وڑندو تیاں تماشو کندا سے. پست فطرت انسانن ہن دین کے لاوارس سمجھی بے وارس سمجھی محمد جے حلال کیل کے حرام کندا آیا، مصطفیٰ جے حرام کے حلال کندا آیا. جڑے دین پینجے کمزوری جی انتہا تے پہتو تو حسین بن علی مدینہ چھڈے چیو تجھی بھلا ما وارث اجا موجود آئے. یہ دنیا جا لا وارث، یہ دنیا جا بے وارث. ہیرا سمجھن تو اسلام جو کوئی وارث ہی کونے کو. کائنات یاد رکھی چھڈے مصطفیٰ اسلام خیانت کارن جے ہتھن میں ڈنو ہی کون ہوئے ہو. دین جا وارث نبی جا اوہے پالیل بچا ہیں جن کے ما ینتق ان الہوا جو زبانوں چوسرائے چوسرائے محمد پان وڈو کہے ہو. چھو جو فکر میں لا وارث ہی تھن ان کرے اعتراض بھی وارثیت تے تھن. علی وارث چن لکھو اسا گاڑی تے دا لکھو چن لکھو اسا چائے تے دا لکھو چن لکھو چھو مشکل کیڑی پیشتی ہے جی چے مشرک تھیندا اسا مشرق بھلا ہوں. اگر علی کے وارث منجن سا اسا مشرق تا تھوں تا اسا ان شرک تے اللہ جا لکھ احسان تھا منجاؤں. علی وارث اسا کو نہ بنایو مجمع عام کے ساموں پٹنے باغے جا مانو کونا مصطفیٰ جا صحابی اللہ جے دین جا پوئے لگ علی کے اصحابارس کونے بڑھائے ہو. غدیر جے میدان میں مصطفیٰ اعلان کہے ہو جے یاد رکھو مکھا بعد کائنات جی وراثت علی جے ہتھ میں ڈیو تو وجہ
अल्लाह तो चवा जैके दोस्त मुझे बीठा इर्द गिर्द मुसलमान वो थोड़ी तहकीक करो वो अलमियो थी वो अस मुसीबत थी वही अस दीन रुगो बुद्ध से वूँ दरबारी मफाद परस्त मुल्ला रवायत करने वाला एतरा राजी हो जन जेतरे ने खदीर बुधाया किताब चंदा पढ़ो पांचा पढ़ो असा जाने पढ़ो नाशनास थींदो आहिनि उहे कौमूं जेके पंहिंजनि वॾनि जी मीरास खे सुञाणे ॾिनी न आशूर नतीजो उन्हनि ख़यानतुनि जो जिन ख़ाइननि ग़दीर न मञी ग़दीर चईं त हिकिड़ो किसो हो ॿ टे साहब नबी साईं वटि आया मुस्तफ़ा खे अचे चयनि त अली सां कुझु साहबी ठहनि नथा सो अली जी शिकायत था कनि पोइ नबीअ छा कयो पाण था चवनि चई नबीअ चयो त सभु तरसो नबी फरमायो सभु तरसो इहो अञा मां नथो चवां छो जो असांजो ख़दीर लाइ इहो अक़ीदो ई कोन्हे हे जेको पाण अक़ीदो बयान था कनि दोस्त मुंहिंजा चई ख़दीर को एॾो वॾो मसालो आहे जंहिंखे शींहं खयो आहे असां न खयो आहे मूंसां घणो ॻाल्हाईंदे तोखे सभु किताब साणा पवंदे कुझु न बचंदे जे ग़दीर न मञी ॾे त ॿुधायो मूंखे काइनात जे अंदरि हिकु सौ वीह सहाबी हिकु सौ वीह सहाबी जेके आले सुन्नत जे किताबनि में लिखिया पिया आहिनि जिन मोहम्मद खां ख़दीर नकल कई आहे हिकु सौ वीह ताला हिननि वटि अॼु असांजो तारीख़ूं पढ़ो त मोहम्मद जे साहबनि मां लख खां मथे साहबनि ख़दीर नकल कई आहे मजबूर न कयो इज़त मेंबर जो कसम सां ॾाढी शरीफ़ क़ौम आहियूं एतिरो मजबूर न कयो शरीफ़ बर्दाश्त कंदो आहे हिकिड़ी हद हूंदी आहे पर असां वटि हिकिड़ी रेड लाइन बि आहे इहा रेड लाइन क्रॉस कंदव तव्हांखे बर्दाश्त ई कोन कंदासीं इन हद में अंदरि रहो क़ाबिले बर्दाश्त आहियो असांजे मासूमनि जे तहारत ते हर फाणींदव दुनिया जे पस्त फतरतनि खे हुसैन सां मिलाईंदव
असा ता जा नस्ल न मिटायो ता असा करबला के मन्यो ही कोने को छाए यदि न बटे बिस्मिल्लाह जे असा इस्लाम जा पानी आयो असा इस्लाम जा वारिस आयो जे असा के मोहम्मद पैगाम दियो ते इस्लाम फैलायो अब्दुल्लाह इब्न उबय ते गालन ता जे मुनाफिको فلانو کافرو عمر ابن عبد ہو تو کافرو مرحبا ہیڑو کمینو ایدید شریفہ تری سال کل حکومت ملیس او مسلمانو جب پڑھنا کتابہ نہ تھا پڑھا تو ماں تو بودھایا ہوتا یزید کہہ رہا تری سال کل حکومت ملیس پہرے سال میں نواز رسول قتل کے محمد جو نیانیو بازارن میں رکھی آئے بے سال میں مسجد نبویت حملوں کرے گھوڑا نبوی مسجد میں بہارے بے سال میں کعبے تے حملوں کرے کعبے کے خلاف کے پاہے دی دی جے کو محمد جے جے کو مصطفیٰ جے نواز کے قتل کرے جے جے کردار سب نی صاحبین کے خبر آئی جن جی آدھو محمد حسین کے وٹھی کرے پانچ ممبر تے وٹھی پانچ جھولیوں میں بہارے جملہ چاہاں دو فارفو ہدا حسین اے سنیانو دیکھاریو تو بنیا بھائے حسین انہ حسین کے قتل کی مسجد نبویہ جی حرمت پامال کی کعبے جی خلاف کے باہر نے مدینے میں اصحاب جی نامو سکے لٹ رہے ہیں مانا چے کدے ہیں اصحاب جی منافقن کے گھٹ وٹ دا چاہوں تسا کے کافر دا چاہوں اے کمینو جے سر عام مدینے میں صحابن جو نامو سا لٹے انہیں کے مسلمان چھوٹا چاہے یا یزید جے لائے اعلان کر میں تسا دنیا کے چوندہ سے تو تجھے یزید سا کا رشتے داریا یزید مانو سوئینا چوس جانور یزید کے مقابلے میں کتو کھڑیا چلما چند میں کتو بھی وفادار کتے کے جے کو ٹکر کھارائیں دوان ترہیں بھی کتو ہونا مالک کے جے کڑے پانچے پچھ لور لور کندو چھپے کرے گھومے دو رہتے دو جے کہ صدقہ آل محمد جے تاں کے زندگی ملی پوچھے کہ پانچ محسنن جے خلاف نکری پاونے یو کتے کھا بھی کرے اللہ یہ اساں جی ریڈ لائن آ اساں جے غیرہ تکے نہ للکا رہے ہو یزیدہ جلائے پیپر چھاپین دہو یزیدہ جلائے چوکنتے کا گال ہکن دہو چیتا بٹر بم ہنو ہیڈری جی ویدہ بے وکوف ہاں تو جو دماغ خراب اٹھا اللہ تو ازاداری ہے کہ بمن سا روکی میں تو اے حسین جی ازادارن جاؤ گھڑا پہ رہے تو سمجھی لئی کو نہ سکھو آئی اب دلیلہ تو تو کربلا پڑھی ہے ہی کو نہیں جے تو کربلا پڑھے ہاں تو تجھے پست ضمیر میں یا گال ہی نہ چاہے تو کوئی بمن کا ڈھجی کرے حسین جی ازاداری چھڑے دی دا ایسا جے ازاداری جی بنیاد رت سا شروع تھی ایسا جے ازاداری جی بنیاد رت سا ہے اہن اسلام کے جیتری رت جی آبیاری تھی دی اتری ہی ازاداری وقت دی تنجی خام کھا لیا پانچا نسل خراب نہ کر جوانے رسو گجرہ والا میں اصلا میں بٹھے مومن ماریان ہوا ازاداری امام بارگاہ ہم نے اندر پہی تھے ہنن بٹھے ماریا اصلا جو خون ہوئے ہو لکھے تو رہی سب نہیں گجرا والا جے امام بارگاہ انوارن کمیٹمنٹ گئی جے ہانے ازاداری اندر نے ہانے چوکن دے گا بھی
جو روڈ تے نکری آیا چے ہانے ہکو ہکو الگ الگ مولوی نہ پڑھا دو چے آزادار سب گڈ ہوندا سبنی جا مولوی گڈ روڈ تے پڑھا دا تو جترا ماریندے اسا اوترا باہر نکر اندازے دماغ خراب تھی جا جن کے تو روکنے جو سبب تو چاہیں اساں تے ان کے پنج تقدیر تو سمرن تے تھا سمجھدا ہوتا سبحان اللہ اچھا مولا چے قدیر ہاں چے قدیر وا صاحب منن پڑھن پنج مولوین کا پوچھو یار قران تو قسم دے مسلمان پنج عالمن کا پوچھو ہی بدھ تے نہ ہلو ونیو ونی اسلام دی تحقیق کرو کچھ تاریخوں پڑھو تے اسلام اساں ظلم کے دو تھیو واہ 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 صحیح ہے جو جملہ چائنا سے مسلمان تھی ہاں چے مسلمان تھی چھا گئے واہ صحیح ہے واہ واہ چے چھو اے اسلام ہے دو عظیم دین چے واقعہ عظیم دین واقعہ عظیم دین پر تے ہکڑی شے رکاوٹا یا اسلام واقع نظیم دینا پر ہکڑی شے رکاوٹ پوچھن سکڑی چیر تاں جے مسلمانن میں یزید کے مسلمان دا منن چے ماکھے یہ دین ہی نہ کھپے جے دین جے متھے تے یزید جڑو اسلام لکھل ہو جے اینے کمینے کا دامن بچائے اسلام جے متھے تا یو داغ اللہ تا کو دشمن اسلام قبول کرے کعبے کی حرمت نہ رکھی مسجد نبوی میں گھوڑا بتائی اصحاب کے ناموں سے جو خیال نہ کہیں حسین کے قتل کہیں دے خبر ہے کہ اسلام دا تعلق کیڑو دس رگو ایو تے سبحان اللہ لا الہ چے اج کوئی صحابی کے گل ہے تو تے نامو سے صحابہ جو بل پاس تا کہو اسا بھی حمایت دیا ہے صحیح ہے ان جی صحابن جی نامو سے اسا بچائیندا ہیو نی یہ کہ بچانے نہیں دیا مقداد نبی جو صحابی آیا نا ابو ذر نبی جو صحابی آیا نا امار نبی جو صحابی آئے ہیں نا حجر بن عدی نبی جو صحابی آئے ہیں نا زہر بن کین حج نبی جو صحابی آئے ہیں نا مسلم بن اسد نبی جو صحابی آئے ہیں نا ایاں لسٹ کرایا شام تائیں نبی جو صحابی کرے تو میں اڑ پنج مسجد میں میں انن جو ذکر چھو نہ تو کرے بتانا بزرگ کہہ روایو نہ بدھائے تو ابو ذر ہیڑو ہیڑو نا ابو ذر جی تاریخ بھی بدھا مسلمانن کے بدھائے تو ابو ذر سا چھا چھا تھو مسلمانن کے یہ بھی معلومات دے عالمان عالم جو کم ہوئی ہوتا جو قرآن سکھارے ہو دے ان کے سکھارے نہیں تو مسلمانن کے سکھارے چھو نہ تو تو ابو ذر جڑے سچے صحابیہ کے مدینہ چھڑ رہے جلاوطن کرے صحرا میں چھو چھلائے چھڑے چھو یہ گل لکھائے چھو تھا عمار یاسر جنہیں آنیا دنیا جا نسل مسلمان بھی کونہ تھا ہن نبی جو پہرے ہو صحابی آنیا اسلام تے اہل بیت بھی خون نہ جنو پر اسلام جے راہ میں خون جا پہرے ہاں قطرہ عمار جے بابے ہیں اما جا کریا ایڈو پکو شدائی ربوبیت جو اترو مضبوط ایمان جو مالک عمر جو چین سی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہ پڑھ تے چھڑی دی جی پڑھندم جی پڑھندم پیو اگیاں کٹھنس ہاں نہ مڑیو ما اگیاں ذبح کنس سبحان
من معلوم تھو تے تے یو ذبح کرن واری جے کا رسم آ یا مکے جے مشرکن کھا ہلیا واہ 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 صحیح واہ واہ یا کا عادت تے نسلی طور تے مشرکن جی یہ تندائی ذبح ہیں پے کربلا میں حسین ذبح تھو تکرڑا وارا مشرک بھی کوئی مومن دسو کہ جو کلو کٹا ونے تے سمجھ تا یہ نسل شرک جا بچلا واہ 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 ماری بھائی زبا کئی بھائی اسلام تا ہاتھ نہ کھیں پان کے مارن اس اسلام تا ہاتھ نہ کھیں اللہ قران میں ایت اللہ تھی واہ صحیح واہ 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 صحیح اللہ قران میں ایت اللہ تھی مجھے حبیب ان امار کے چل تے زبان سا مجھو کلمہ بھلے نہ پڑے واہ صحیح واہ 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 جے مان جے دل کھا واقف آیا جے ان الائی سختی ڈٹھو نہ ہانے مان جے رب ماں رب آیا مجھے ربوبیت کا برداشت نہ تھو تھے تے کوئی مجھو کلمہ ظاہر کرن لا ایڈی تکلیف ہو سائے دیکھاریو کو محمد جو صحابی جے کو امار جے برابر تھو جے آیت اللہ تھی ہوجے اللہ جے حبیب نے اپو موکلس زہر جو ڈھک بھرے جے مصطفیٰ جو حکم قبول تو کہیں تدہ امار چھوٹو کافرن کھا سلوات پڑھو بلند آواز سے گڈجی سر جی صلی اللہ علیہ محمد تو جے منے کے با یہ امار تاریخ جے عالمن کے قرآن دے پوچھو تے انی عمار کے نبی کا بوکہ ماریو نہ صحیح قاتل انیا پوئتے ہیں قاتل تانیا پوئتے ہیں انی عمار کے ایتری لتو ہیں صحیح ہو جو یو عمار یاسر ہرنیا جو مریض تھی گیو موت گھڑی تے امار کے ہن ککھ میں سور پوندو پوچھو نا عالمن کھائیں نے کہ کہ ماریو سو بارے پوچھو تے خبر تے پے نہیں تے امار جو ماریندڑ کیرا جن جے شان میں اللہ قران میں چوے تے بھلے ڈاڈھا نہ گلا ہے مکھے تجھی دل تھی وڑے انہے کے ایڈو ماریو چھو ایسا بھی نہیں انن صاحب جو ذکر شمتا بدھائیو انن ابو جہ مسلمانن کے واہ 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 جو قاتل کہرا واہ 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 صحیح واہ واہ اساں کے چون صاحبن دے خلاف تا گل ہے تا کافر ہے ارا اساں جو اکھیوں جو کو اسو صاحبن دے مٹی تا قربان اساں جی جان سچن صاحبن دے مٹی تا قربان اساں پجو خون دین لا تیار ہیں انن دے عزت لا مکھے ایو تا بوتھا ہے منا اساں جو جملو چوں تا کافر او جو کو صحابی کے قتل کرے پے نے کہ مسلمان کہڑے لکھے میں تو چوندو وتے تو عبداللہ جی زبان کو نہیں وچا مانا معلوم تو تک تو کہ نبی جے صاحب ان سا کو واسطو نہ ہے اصل میں تجھے دل میں چکر ہی کو اہل بیت جے دشمنی جو لکھے لا جنا ہتری لسٹ تو دیاں صاحب ان جی یہ رسول اللہ صاحب ہی نہیں چاہ اصل مسئلہ حل کرے دیوں یہ دین کیڑا دین ہے نبی جو جے کو دین ابو جمان جا مسئلہ حل نہ کرے سبحان اللہ حل کیا قاتل صحیح ہے مقتول صحیح جن اساں نہ گلیں گا اساں نہ گلیں گا پچھے نئی گلیں ہو تھی تو بچوں پر آو نہیں ہوتے نہ تھی گلیں ہو اے بھائی اسا کارا کپڑا تا پایو تو کہ موت کاڑو تو پے اسا جے کدے چھاتے پکوانے شروع کرے دی دیتا ہی قاتلن جے لائے کچھن کون تھا رسول جے سچن صحابن کے ذبح کندڑن جے لائے دسن کون تھا باقی کوئی کارا کپڑا تو پے تو ان دے خلاف فتوا دینا تھا تو بن کے یا فتوا
بسم اللہ کوئی دور ہو جے دور میں ذکر علی علیہ زبانو کٹرائیں دا سے یاد کر رہا جو ستا قدم آئے تو جو زبانو کٹی دا سے حسین میں رگو سا نہ کھنو رگو سا نہ کھنو اے مصطفی جا عاشق جے کہ گنبد رسول جو رنگ دسی پنج پٹکن جو رنگ بھی اورو کیں تھا وطن مانا جے کدے مصطفی جے گنبد جو رنگ تو کھنی سکجے تھو تب دے خبر حسین جے خون واری مٹی دے چھو نتی کھڑی سکجے ہے نسبت انہیں واہ صحیح ہو واہ صحیح ہو یہ اللہ چاہیے تو سائے رنگ کے پٹکو پائے ہو بسم اللہ بسم اللہ ہے پاڑ جو کے کارا بجو دا وطن کہ نیری اٹھو پیو پائے دا وطن دیکھا رہے قرآن میں کہتے لکھے لاتا نیری اٹھو پی پائے ہو ہے دوست پٹکا دا وطن پانا میں آمرا واجی گفتگو تو کہتا ہوں کہ بچو بچو سمجھے بنا قرآن کی سنت ہوجائے اکھن اللہ جو حبیب ٹھہل ہی اڑو ٹھہل ہی اڑو ہلے خالق تجھے کوشش کرے انہی وانگر ہل گال ہائے اللہ تجھے انہی وانگر گال ہائے حکم آیا مسلمانو جڑی مجھے محمد دے صحبت میں ہلو خبردار متا مجھے نبی کا پیر اگتے کرے رکھو بھائی بسم اللہ بسم اللہ اللہ سے اگر کوئی بے وقوفی کرے وہ جیتا ہے تو یہ حبت اعمالکم تو جو نماز و روزہ حج سکا تو تھوڑ کرے بھی کبھی الگ ہوگا مانا جے محمد جے قدم کا قدم اگتے بتایا ہی کچہری میں ویو تو مجھے محمد کے آواز کا ڈاڑھا نہ گلائی دو کر گڈ بنائے چھڑی دو میں مان قرآن پان تو چاہے گندے میں گندو آواز گڈ جو آواز ہے چھے مجھے نبی جو آواز کا آواز مجھے نہ گندو کر مجھے نبی جو قدم کا قدم اگتے نہ بتائیں دو کر دے خبر ہے یہ جگہ جنی مولا آیا تو پہ لہن ہوتے اساں بیٹھا آوے مولا زندگی نہیں دے
अल्लाह यो टंडरे बागे जे मोमिनन सा पयो गालायो मुसलमानन सा या अल्लाह मदीने में मुस्तफा जे मनींदड़न सा पयो गालाय मन केता हेड़ा होया ना गुस्ताख जेके नबी जो अदब न कंदा मुस्तफा जे सामू गोड़ करे गालाईदा سورہ حجرات کو کافرن سے یا ایھا الذین آمنو او ایمان وارو مشرکن سے تھوڑا یا قرآن تو پڑھا بابے جی کا حدیث تھوڑا دا بڑا یا ایھا الذین آمنو او مومن صدرن وارو لا تقدمو بین یدی اللہ و رسولی یہ ہلن میں تکڑ نہ کر مجھے محمد کا پیر اگتے نہ ودا اترو موت پر آشا مجھے نبی کے سامنے تھی تو ہلے جیکو جسم نبی کا اگتے وتھے اللہ تو چاہے انہیں جو نماز روزہ حج زکات سبھی چٹ اے جیکو دین نبی کا اگتے وتھے نکھنی تو کر اساں اڑی نمازوں جے نمازی کے محمد دے ادب دی خبر نہ ہو جائے اساں کے دھوڑ منہ میں وجھندا ایو اللہ جے حبیب جو مقام تا دس قران میں مقام تا دس گھرائیس چے اچ پہلے پڑھیوں جملہ سانو مول مومنین عائشہ رضی اللہ عنہا ہاں او بی بی جے کو ایسو روایت تھی کرے تے سائیں جن ویا مجھے بستر انیا اوئی گرم ہو ویا آیا مسجد الحرام میں نماز پڑھن امر تھو تا اتا سفر کر آیا بیت المقدس میں نماز پڑھن اتا امر تھو تا ہانے متھے اٹھ واہ صحیح اج بھی ونجو اج بھی ونجو اج بھی ونجو فلسطین اج بھی ونجو بیت المقدس میں ونجو اتے ایکڑو کمرو ٹھایا لا ننڈڑی مسجد ا ان مسجد دی چھت پتھر واہ صحیح واہ ونجو دسی چونی یا چھت مسلمانن کو نہ ٹھائیا یہ وہ پتھر ہو جو کو محمد جے قدمن جے ہیٹھا ہو جڑی نبی معراج جے لائے پرواز شروع کئی تے پتھر جو سائیں ماں تو جا پیر کا تھے تو چھڈن چاہیا اڑن شروع کرے دے نہیں امر الہی تھے سے چے تے بیر اج کوئی گڈ نہیں دو ماں جانا محمد جانے کو جو خصوصی کچہری کرڑیا ونو یہ پتھر تے بیجیو امر الہی اسا ہانے مسلمانن بھتیوں نہیں آنے کے کمرو مسجد کر چھڑیا ورنہ اجو کھا سو ڈیڑھ سو سال پہرا یہ پتھر بغیر بھتن جے بیٹھو ہوندو واہ واہ چاہیے مجھے محمد جے معراج جے بلندی جی نشانی یہ بیٹھو ہو جے اچھا سائیں جن ویا معراج تے اللہ سائیں معراج دے قصے کے قران میں خلاصہ کیو فرمائے سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا مسجد الحرام کا کھو سوں مسجد اقصا تے اندو سوں تے سیر کرایو سوں یا اوہ زمین ہے جے اساں با برکت بنایو سے نبی کے گھرایو سے نہ کرے تاکہ اساں پانو آیا تو نشانیو دکھاریو سبحان اللہ یہ زمین جو نشانیو دسی اللہ سے چس اچھا اسمان تے نبی اسمان تے قران آیات آیا آواز دینو بسم اللہ الرحمن الرحیم والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى افتمارونه فیما راى چے خبردار جنے مجھے محمد موٹی اچھے گالی ہوں کرائی تو ماں میرا جاتے چھا چھا ڈسی آئے ہوں تو شک کو نہ کچھا بڑھا افا تمہارو نہ ہو فی مارا چے کو کچھ ڈٹھائی انہیں میں شک کو تو کرے ما ازاغ البصر وما تغا چے مجھے محمد جی اکھ کرے نہ کو ڈسن دیئے ہی کو نہیں کو لے کو کچھ ڈٹھائی ہاں کو ڈٹھائی ڈسندو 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 جنت الفردوس کا متھے آیو جملہ ارشاد کہیں دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا اترو وی جھو گھرایو ماس جو تو تصور میں کون تو چھا بدھائے اللہ واہ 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 واہ
ऐं इहो माना मुंहिंजो तर्जुमो इहो क़ुर जी आयत ई आहे दना फत दला वेझो थी वेझो थी वेझो थी वेझो थी दना फत दला फकान कौब कौसैन ओ अदना कौसैन चवंदा आहिनि इहे कमान आहे न कमान इन कमान जा ॿ हिसा थींदा आहिनि हिकु मथे हिकु हेठि पोइ हिन जे विच ते थींदो आहे काब जिते आङूठो झले ऐं तीर जो रबड़ छिकबो आहे इन काब इन इन जाइ खे चइबो आहे काब काब यानी जेको कमान जा ॿई पासा मिलाए हिकु हेठी कमान ॿियो मथी कमान अलाह साईं छा थो फरमाए दनो फतदल्ला फकाउन काउब कौसैन चए मोहम्मद इन जाइ जे मर्कज़ ते अचे बीठो जिते मथां ऐं हेठां ॿई मिलनि पिया इन मर्कज़ खे फातिमा जो बाबो चइबो आहे اللہ جے کمالن جے نزول جی انتہا نبی اتا کا اگتے چئی او ادنا جے انیا ان کھان بھی ویجھو مالک ان کے نتھو بدھائے چے پہری جو کو بدھائے تم یہ تو سمجھو جو کو بدھائے تم یہ تو سمجھو کڑو لو کوئی مسلمان تے کڑو مکھے محمد جو معراج تے سمجھائے دیکھارے واہ صحیح واہ واہ اکلی کم کون تو کرے مانو جو अच्छा गौर कयो गौर कयो जंहिंजे लाइ आयत पढ़ी था जॾहिं इन मक़ाम ते घुरायई त सूरह नजम जी आयत अॻियां आवाज़ ॾिनो हाणे सिंधीअ में मां पंहिंजे अंदाज़ में तर्जुमो थो कयां सुभाणे ईअं न चइजो त मौली साहिबु तर्जुमो ग़लति करियो पंहिंजे अंदाज़ में तर्जुमो थो कयां अलाह साईं थो चए पोइ मां पंहिंजे हबीब सां ॻाल्हायो जेको मूंखे ॻाल्हाइणो हुयो जेको मूंखे ॻाल्हाइणो हुयो कढी ॾियो मुसलमानो त अलाह ऐं नबीअ छा ॻाल्हायो चयमां वही कई मांसि मूंखे जेका वही करणी हुई बाक़ी माउ में त सॼी काइनात लिकियल आहे मां न सम्झी सघे नी कोन जाइ ते पुॼी सघंदे असुर ॾींहुं मजलिस मां घंटरेख में नथो वञणु चाहियां इहा आयत खणी आयो पंहिंजे शायदि मिसाल लाइ पर मां इते बिहां न इन माउ ते इन में वॾा राज़ लिकियल आहिनि क़ुरान चओ पोइ पंहिंजे हूअ जे अबद खे हूअ जे अबद खे ऐं इहो मक़ाम सिर्फ़ु फातिमा जे बाबे खे मिलियो आहे मसीह बि इन मंज़िल ते पहुतो ई कोन्हे को मसीह जेॾी तरक़ी कई अलाह साईं चयो त मसीह अब्दुल्लाह बणियो आहे अब्दु हू न बणियो आहे जेॾी बि तरक़ी करे रुहानी तौर ते इहो अब्दुल्लाह जे मक़ाम ते पहुचंदो आहे ऐं मूंखे क़ुर में कढी ॾियो मोहम्मद खां सवाइ कोई अब्दु हू बणियो ई कोन्हे को अलाही बयान छा सां कयई चई मां सां
اچھا مولا یا ما آہے چھا سبحان اللہ سبحان اللہ ابن حجر عسقلانی اہل سنت جو عالم حافظ حسقانی اہل سنت جو عالم پن جلدن دے کتاب لکھی تے شواہد التنزیل حافظ حسقانی کتاب شواہد التنزیل وے پڑھو واہ سائیں ایو ان ماں کے بدھائے تو تے ماں کاتھے لتی واہ سائیں واہ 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 اے کتاب میں لکھے تو مصطفی دی حجت الوداع دا واپس بیا جان واہ واہ اے غدیر دے میدان میں اینے رنے میں صاحب جو قافلہ پاتا تو جبریل آیا چے یا ایھا الرسول بلغ ما مجھے حبیب ہوا جے کا کچہری اکیلا ہے پنے کئی ہی سے نہیں وہ جے کچہری اللہ اللہ ماں تو کہ مقام اتنا کا متھے گھرائے ہو جے ہڑے وقت تو اچھی بھی ہوا انہ ماں جی تبلیغ کرے دیکھار یا ایوہ الرسول بلغ ماں چی تبلیغ کر ما انزل الیک من ربک انہیں شہ جی جکا تو جے پروردگار جے طرف ہاتھو تے نازل تھیا اچھا ہکڑو سوال تو جاوہ انہیں تو انہیں غور کیوں مکھے عالم اسلام جے تاریخ انجے پرانے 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 پھٹل کتاب انہوں کڑھی دیو تا حجت الوداع کا پو اسلام جو کو حکم آئے ہو جے نماز کو روزہ کو حج کا زکات کے بھائی جا ادب کڑی حجت الوداع کا پو بھی کچھ آیا ہو جائے چین جے کو دین اچھا حجت الوداع کا آگے اچھی ہو تو باقی ہے اچھا جی تبلیغ تو کرائے نہ نماز آئے نہ روزہ آیا نہ حج آیا نہ زکات آیا نہ جہاد آیا سب آیا لہو سب آیا ہن آیت میں تو کہ بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل اگر انہیں ماں کے نہ پہنچائی سناو بلغ رسالت سمجھ تے تو دین کے پہنچایا ہی کو دے گا دین دایا لو دین دایا لو نماز آیا لو روزہ آیا لا حج آیا لا زکات آیا لو جہاد آیا لا جہاد کہیں بھی بیٹھا زکات دے بھی بیٹھا حج کرے بیٹھا حج نبی اسا گڈو کہیں موٹا نہ چنتا دو کیڑو عمل ہو جکو مسلمانن نہ کہو جے لے اللہ تو چتا ہن ایو پہنچائے جے کو ہت کمٹمنٹ تھی واہ صحیح واہ اجنے پہنچایا ہی تے رسالت ہی نہ پہنچی یعنی معلوم تو تے تا غدیر اڑی جائے جو نالو واہ صحیح واہ جے غدیر کے چھڈی تے تو جو نماز ہوئی تھوڑ تھی رہ جائے چھاپ جایا چے واللہ یا حسیم کا من الناس انہیں نے نبھا گن کھا دل جے گندن کھا نیتن جے پلیتن کھا سازشن کھا منافقن کھا ننٹرج ماں جانا ایہو جانا تو تبلیغ کر مصطفیٰ کا ایکڑو خوف ہو مصطفیٰ کا ایکڑو خوف ہو چے اگر کھلم کھلا یا گاز دو کہیں تے اترا مومن تھیا ہی کونن کتے دین نہ چھڑے بھڑی ونن اللہ سے جو مکھے انن جی دین میں ضرورت ہی کونے بھلے بھڑی ونن تو پوجا تو پوجا چے ماں ہی بچایا یا پنجو دین بچایا ہے بھلے ونی مرن مکھے دین بچائن دے بھلے آیا ونن واللہ یاسمک من الناس اللہ بچائیں دو تو کہ مانن کھا
ٹھنڈا مسلمانن کے دسن غریبن وچارن کے ہن یہ لکھائے نہ تھا سکن چھو جو پانجا کتاب بھریا پیا تن غدیر ڈراہیندا کچھ نہ بچندن سب کتاب ڈرانا پوندن ہن غدیر ڈراہے نہ سکیا چے خیرہ بھلے لکھی پئی جو مانا تھا مٹایو مانا تھا مٹایو مٹایو مانا مٹایو مانا میں بیٹھو ہوں ممبر تے مٹایو مانا چے رسول ایو واقعن چایو تو من کنت مولا فعلی ان مولا یہ رسول واقعن چایو انہیں کہ ڈراہے نہ تھا سکن پر جے رسول چاہو تو جن جو مان دوست انہیں والی دوست ترسو ماں منیم جن جو رسول دوست ان جو علی دوست اے خدا قرآن چھا تو جائے تا اگر نہ پہنچائی تو سجی رسالت ختم یعنی تو واری مانا تو بھی مجبور تھی منیم پہندہ ہی نہیں جے کو علی جی دوستی قبول نہ کرے انہیں جو تین ہی دھوڑ تھی رہ دعا مصطفیٰ جن آیا یہ کتاب لکھن تھا مجھا نہ مسلمانن جا صاحب ان کے چن جے کے اگتے نکری ویا ہیں انہاں کے پوئتے موٹا ہے جے کے پوئتے رہ جی ویا ہیں انہاں جو انتظار کیو اترو انتظار تھو جو ظہر جو ٹائم تھو سب مسلمان اکٹھے تھیا اللہ جی حبیب چو اذان چو این زوال جو ٹائم زوال جی خبر ہے مانا چاہوں دیا منا سج اہڑی جائے تے اچے جو نہ پاچھو ہیڈے تھے نہ پاچھو ہیڈے تھے منا پاچھو ہجے ہی نہ این کڑھے جو ٹائم یا رسول اللہ وچارا تھکل ہے نہ حج کیوں تھا اچن چنن نہ انن کے چھاوا میں نہ وہار متا سبان چوندا سا پاسے تے بیٹھا سے بدھی نہ سگیا سے نماز تھی نماز زیادہ گیا کھا پو حضور چایو ہانے ہتے کی بے روایت لکھن تے لکھ کا متھے صاحب ان جو مجموع ہو لکھ کا متھے لکھ کا متھے ہتا مو جے آڈو ہتے 500 800 جنا بیٹھا ہو تے مکے منا گھٹ میں گھٹ ٹرے دا کا وہنو پیو تنے تو او ہت دسا جاتے لکھ جو مجموع آڈو ویٹھو ہو جے اج جو بے معرفت نبھاگو تو چے تو اٹھن جب پلانا رکھیں تو کہ مسجد میں ٹرے مانو ڈسن جے لائے ممبر جے ٹرے ڈا کے تے تو اچنو پے محمد لکھ کے ڈسن پے چاہے کترو متھے تھو ہوندو لکھ جو مجموع آڈو کہ لائے ہو اٹھن تم پلانا رکھو ایک ابھی جمع تھا اترا پلانا متھے بیا جو مصطفیٰ چاہے مکہ آخری بھی نظر آجے یا رسول اللہ ایڈا بندو بستے چھوتھو بھی کرے چاہی ماں جو علیہ جو اعلان کرنے وارو آیا پوسائیو سب نہیں کہ چھوتھو ڈسن چاہیں چاہی علی نشانیہ چھا جی نشانیا چھے ماں آخری مان ہوتا ہے علی جو نالو کھڑی دی سڑ دو چاہیا تک کہیں جے موہ میں گھنجتا پاونے کہیں جو موہ مہکی دو پاونے
ذکر جی سنت کاتھا ہوتی ہے اے آسا غدیر میں محمد کا ہوتی ہے اسا چوکن تے علی جو ذکر کرے کمینہ ہے چھوڑا سنیاری دائیو جن جو چہرو علی جے ذکر سان لہی ونے ہاں وہ پانچ نسل کے سنانے تو کتے انہاں موں تے نہ ہے جے غدیر میں علی جو انکار کیو ہو ہکڑے انکار کیو چے یا رسول اللہ تو کھے سٹھو سے تو کھے سٹھو سے پوچھو نہیں ہے ہسکانی حافظ ہسکانی پنج شواہد تنزیل میں ہن آیت جب نزول جی جائے لکھیا واہ واہ قران تجھ سال سائل بعذاب واقع ایکڑے سوال کندڑ مخ سوال کہ تعالی سے مجھے عذاب نازل کر پوچھو نہیں آیت کاتھے لتی واہ واہ صحیح غلی حافظ ہسکانی پنجے کتاب شواہد تنزیل میں ان آیت جلا لکھے تو چے تو ایکڑو آیو حارث بن نعمان فہری ایکڑو آیو سرکار رسول اللہ وٹ چے تو کے 23 سال برداشت کیو سے ہانے وری ویندے ویندے علی بھی اساں جے متھا تھوپیو تو ونے مصطفی جے چہرے تے جلال آیا چے ماں نہ تھوپیا ماں تا آیا رسول ماں ٹھائیندڑ تو رہی آیا ماں پہنچائیندڑ آیا آیا رسول ماں پانچے طرفا کچھ ٹھائیندو نہ ماں تا پہنچائیندو آیا ہن ڈنو آ اوتے چے چوں پوجے کنے تو پان تو وچوں کڈھائیں او ہن ڈنو آ تو پچیس تو مجھے عذاب نازل کرے قرآن جو سال سائل بعذاب واقع ایکڑے کمینے اتے عذاب جی دعا گھری اے سوال کئی تے جے علی اللہ موکلیا تے مجھے عذاب نازل تھے قرآن تو چے پتھر لتھو انیا ہے مصطفیٰ کھاں پر ہی کو نہ تھو مصطفیٰ نے گڑیا بیٹھو مانے چھا سمجھائی تعالیہ جو دشمن بھلے نبی ایسا گڑھ ہو جائے اللہ جی عذاب کا بچی جیسا کا دعا چڑھی آئے ہو پلانے جنے مبرتے ایوہ الناس او مان ہو جو خبر ماتا تے اللہ جو دین پہنچایا یا نہ چے سہی پہنچایا چے جی پہنچانے جو حق ہو یا ہوئے چے ہاں سہی ہوئے اقرار وٹھندو تو اچے اقرار آج چوندا تھا ونجن بلا یا رسول اللہ بلا یا رسول اللہ چھلا یا قدیر واری کا بلا کھائے وہ تہاں کے علی اساں دشمنی میں ملے چا تھو جی بھلا یا رسول اللہ حسن حسن جملہ تے ودی اے خطبہ میں مسلمانوں دی کتابن میں لکھیا پین کل کے لگا لا چا واہ صحیح واہ لکھ کے ہو جے تے بہت سمے پر نہ پڑھم اساں دے کو مسلمانن کے عرض تھا کہو اساں تے احسان کیو ہنن اگھاڑن پیرن وارن تے مہربانی کیو بل قران جو قسم تھا ویلی محمد جے نبوت جو قسم تو کچھ پانچا کتاب ونی پڑھو چھو سا مسکینن کے رتو کیو تو چھڑیو ہنن مسکینن تے اعتراض نہ کیو تو اساں کے بیوں گالیوں پڑھو ہنن اساں جے ابو جھن کے ایڈو رتو کیو تو روز تھا اساں جے چن سائیں ہیں تا چون سائیں ہیں تا چون سائیں ہیں تا چون قرآن کے منو کو اللہ جے وحدانیت کے منو واہ صحیح کو رب کے منو یار کو تا کے غلط گل تو کون تھا چوں منو پجا کتاب پڑھو واہ واہ صحیح واہ صحیح واہ واہ جے غدیر کتابن میں نہ لبھے وے وہ ماں ایڈریس تے لکھو نہیں تو نہ مولوی مدد علی ملا رانی پور شہر دے بھرسا 7 کلومیٹر دے فاصلے تے صوبے دے شہر میں بیٹھا غدیر نہ لبھے وے اوتے اچو بولے ہوتا صحیح نہیں ہاں جے لبھی پے وے تو بیلی پنجے رب کے منو ضد چھڈیو
جو ضد کندو آنی موبائل میں اللہ ان کے محمد کے مقابلے میں گھرائے ان تے لعنت کندو آ ضد تے اسلام میں آہی کون نحن ابناء الدلیل اسلام دلیل دیندو آ اسلام میں ضد کون اچھا سائیں چڑھیا ہے ممبر تے بس آخری پہ جملہ تاں جو زمت ختم سائیں چڑھیا ہے ممبر تے خبر پہنجے متھاں تہاں کھا ودھیک مکھے حق ہے یا نہ قالوا بلا جی ہاں یا رسول اللہ ان لفظ جی مانا جی خبر ہے جو مصطفیٰ پوچھو مانا چھا آہنن چھو قالو بلا ہاں یا رسول اللہ نبی چھا پہ پوچھن چاہے تے تہاں تے تہاں جے متھاں تہاں تے مکھے تہاں کھا بدھی کا حق ان جو صرف ب مثالوں تو دیاں تاریخ جو ب گھڑیوں نے تاریخ جو ب ہکڑی مثال اللہ سے تو چھو ایمان والا وہ مسلمان ہو جے کدے خودکشی تو خالق تجھے عذاب کندو میں معاف نہ کندو میں پنج کتاب میں لکھندم تو تو مجھے گنہگار پڑھو سبنی شریعت میں اہل سنت اہل شیعت سبنی جے فقہ میں فتویٰ ہے تو مانو کے حق نہ ہے تو پنج مرضی سے پنج باہ کٹے چھو سائیں باہ اساں جی نہ ہے چا واہ سائیں واہ واہ سائیں تے آئے تونجی ڈنی ہتھی میں پر تو کے ایو حق نہ دینو تو تو انہی کے زیان کر یا کہیں کمل آئے دینی تھی میں اچھا مولا او جے نبی جے چوانے تے گفا گے باتھی پوا چلا تا سبن اللذین قتلوا فی سبیل اللہ اموات جگہ مجھے محمد جے چوانے تے گفا تھے انہیں کے مردوں نے چاہے جا منا جان تونجی تجھے مردی نہ حلن دی تو پہنچے مردی سا آنگر کٹرائے نہ تھو سکے پر محمد جے چون تے دبھا تھی ونجو اللہ تو چے عزت وتھائی دو میں واہ اے نبی جو حق واہ صحیح واہ اے نبی جو حق واہ صحیح ہکڑی بی بی ولایت مصطفی کے لال نیا واہ واہ ڈاڑی دکھیا من جے اللہ جو حبیب پنج پاور استعمال کرے نا اے مولوی مدد لیا کے دسی کرے چوے مولوی خالق تو چاہے مولوی زبان بند رکھ جاں تو کہ حق نہ ہے مجھے محمد تے اعتراض کرنے جو طلاق تھی بھائی چاہے اللہ استو اولاد کم من انفسکم دیو خبر ہے تہاں تے مکھے ودھی کا حق یا تہاں کے پانا تے تہاں کے ودھی کا حق چاہے قالو بلا یا رسول اللہ سائیں تو کے حق پوئیو باہوں کٹرائن جسم کٹرائن مارن زالن جو طلاقوں جارن یا علیہ جی دوستی پہ بدھائے سنگت میں کریں یہ تین دو آجا ماں پاہ جا سنگتی ہے کہ کوئی اختیار دین دو آیا چا تو تو مجھے دوستاں بھلے مجھے زالہ کے طلاق رہی چاہت آجے کہنے یہ دوست کو طلاق دہی پہ بھیجے تو طلاق تھین دی چا مسلمان جو قالو یا بلا بلا یا رسول اللہ ہاں صحیح جدے یہ اقرار بتائیں تو مصطفی علی جو ہتھ بتو ہتھ بتے کرے جملے چاہی من کن تو مولا فہادا علی ان مولا چینچے کو مکھے تاہتے حق آئے سب حق علی اکھے دے اٹھو جا